सूरह त्वाहा ये हरूफ मुकत्तयात के लफ्ज़ के ऊपर इसका नाम है और इसका मायनी अल्लाह के सिवा कोई भी नहीं जानता। ये हरूफ मुकत्तयात के मायनी अल्लाह के अलावा कोई भी नहीं जानता, ना ही इसके मुतालिक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कोई हुक्म किसी तरह का दिया है। बस कुरान के जिन सूरतों के शुरू में ये लफ्ज़ रख दिया है, इसको पढ़ना नेकी है। दुआ एक लफ्ज़ है जिसके पढ़ने पर 10 नेकियां और हा दूसरा लफ्ज़ है जिसके पढ़ने पर 20 नेकियां हमें मिल जाएंगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस कुरान के हवाले से फरमाया कि ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने कुरान इसलिए नाजिल नहीं किया कि आप मुशक्कत में पड़ जाएं। यानी कुरान की भारी जिम्मेदारी थी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वही नाजिल होती थी तो बात बहुत तेजी तेजी से पढ़ना शुरू कर देते थे कि शायद मुझे भूल न जाए। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कुरान इसलिए नाजिल नहीं किया कि तुम अपने आप को किसी मुशक्कत में डालो। यानी कुरान आपकी इबादत के लिए है, आपकी मुशक्कत के लिए नहीं है। इबादत करते हुए मुशक्कत हो, थकावट हो और उसमें थक जाए तो ये एक अलग यानी कि कैफियत है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या फरमाया कि थकोगे तो उसका अजर जन्नत में जरूर पाओगे। आयत नंबर 8, 9, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और उसी के सारे नाम अच्छे हैं। क्या आप तक मूसा की खबर पहुंची है जब उसने तूर पर आग देखी? ये हजरत मूसा का वो वाला वाकया है कि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से फिरौन के पास रहते हुए कत्ल हो गया था। एक नौजवान को मारने से उन्होंने थप्पड़ लगाया था लेकिन वो खुद ही हलाक हो गया। उस तरह उनमें बात फैल गई तो ये डर से फिरौन का रास्ता छोड़ रहे थे, फिरौन का इलाका भी छोड़ दिया था। अल्लाह इन्हें हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम में ले गया था, बस्ती में ले गया था, जहां 2 बेटियों को वो पानी पिलाता हुआ देखा तो उन्हीं के साथ गया कि आप हटो, मैं तुम्हें पानी पिला देता हूँ। इन्होंने ये लगा कि जहाँ सारे मर्द पानी पिला रहे हैं वहां 2 औरतें क्यों खड़ी हैं, और वो शर्मा रही थी, लजाहट में खड़ी थी कि मर्द हटे तो हम अपनी बारी पर अपने लेवर को पानी पिलाएं। तो जब ये पानी पिलाने के लिए उनको पेशकश की, उन्होंने दे दी और इन्होंने पानी पिलाया तो ये अपने बाप के पास गई थी। बाप से कहा था कि हमने एक मर्द को पाया और वो बहुत शरीफ है, और फिर उसको बाप के कहने पर ले आए थे। तो ये उनके पास तकरीबन निकाह के इवज़ 10 साल रहे थे। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी बेटी का इनसे निकाह किया था और निकाह के महर देने के लिए इनके पास कुछ भी नहीं था। तो फरमाया तुम महर में 8 साल तुम मेरी खिदमत करोगे, बताओ तुम्हें ये निकाह मंजूर है? तो उन्होंने 8 के बजाय 10 साल पूरे किए थे और 10 साल के बाद अपनी बीवी को लेकर ये अब आ रहे थे। तो रास्ते में उन्होंने क्या देखा, तूर पहाड़ था और उसी पहाड़ पर उन्होंने आग देखी थी और अपनी बीवी से कहने लगे थे तुम यहीं ठहरो, मैंने आग देखी है, शायद कि मैं उसमें से तुम्हारे लिए कोई अंगारा ले आऊं या आग के पास से कोई रहबर पाऊं, यानी कोई रास्ता बताने वाला बात हो सकता है मिल जाए, यानी जो मुझे आग नजर आ रही है तो हो सकता है कुछ लोग भी मौजूद हो जिनसे मैं कुछ रहनुमाई ले लूं और ये आग ले आऊं, सर्दी की तपिश से तुम थोड़ा सा अपने आप को सेक सको। तो ये मकसद था। बीवी को वहां छोड़ा, ऊपर गए तो देखा वो आग नहीं बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या फरमाया, जब वो तूर पहाड़ पर पहुंचे तो आवाज दी, ए मूसा बेशक मैं तेरा रब हूँ और तू अपने जूते उतार दे, बिलाशुबा तू मुकद्दस वादी तुवा में है। यानी ये वो जगह है जो बड़ी मुकद्दस है और यहाँ तो अपने जूते भी उतार दे और तू मेरी बात सुन, मैंने तुझे चुन लिया है। यानी अब किस चीज के लिए चुन लिया? पैगंबरी के लिए। यहीं पे उनको पैगंबरी मिली और पैगंबरी के साथ ही साथ उन्हें और क्या मिला कि अल्लाह ने कहा कि मैंने तुझे चुन लिया है, तू मेरी बातों को गौर से सुन और मेरे लिए मेरे अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, ये जाके कह और मेरी इबादत कर और नमाज कायम कर और मेरा जिक्र कर। और उसके बाद फिर उन्होंने कहा कि तुम्हारे हाथ में क्या है? उन्होंने कहा ये लाठी है जिससे मैं टेक लगाता हूँ और रंगों के लिए दरख्त से पत्ते झाड़ता हूँ। तो अल्लाह ताला ने कहा कि इसको फेंको। उन्होंने फेंका तो दौड़ता हुआ सांप बन गए। तो वो डर गए। फरमाया मूसा डरो नहीं बल्कि तुम इसे उठाओ, ये दोबारा पहले वाली शक्ल में बन जाएगा और ये मेरे तुम्हारे पास मुआजिजा है, तुम इस मुआजिजे को लेकर जाओगे। दूसरा मुआजिजा उन्हें देते हुए कहा कि अपना हाथ अपने बगल में डालो। जैसे उन्होंने बगल में डाला तो वहां से निकाला तो सफेद चमकता हुआ नजर आने लगा। कहा ये 2 मुआजिजे हैं और ये पैगंबरी की मैं ये चुनते हुए तुम्हें फिरौन के पास भेज रहा हूँ, जाओ तुम फिरौन के पास, क्योंकि इन्नहु तगा, वो बहुत ज्यादा सरकशी कर रहा है, बहुत ही नाफरमानी में हद से आगे बढ़ चुका है। तो अब मूसा अलैहिस्सलाम ने यहीं पर ही अपने रब से दुआ की थी, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ये सारी नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी और साथ में क्या कहा था, वजअल ली वज़ीरम मिन अहली,
اور یہ وزیر من اہل سے مراد کہ میرے ساتھ میرا کوئی وزیر مشیر بنا دے جو میرے ہی گھر سے ہو، یعنی ہارون علیہ السلام۔ ہارون علیہ السلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے دے دیا اور فرمایا کہ تو اور ہارون علیہ السلام جاؤ اور اپنے رب کی اظہاری باتیں ان تک پہنچاؤ۔ اور پھر دوبارہ سارا وہ واقعہ بھی یاد دلایا کہ جس وقت تم پیدا ہوئے تھے کیسے صندوقچے میں ڈالا تھا، کیسے تمہاری حفاظت کی تھی، یہ ساری باتیں بھی اللہ رب العزت انہیں بتا رہے ہیں۔ اور یہاں پہ سارا موسیٰ کا پھر تفصیل سے ذکر ہے کہ وہ موسیٰ محل میں گئے، محل میں جانے کے بعد فرعون کو بتایا، فرعون نے کہا کہ تو جادوگر ہے، پھر اس نے جادوگروں کو بلایا اور جادوگر بھی موسیٰ پر پھر ایمان لے آئے تھے۔ یہ ساری تفصیل سے وہی باتیں آگے جا رہی ہیں مسلسل۔ آیت نمبر 106، وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا فَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا۔ اور وہ آپ سے پہاڑوں کی بابت سوال کرتے ہیں تو آپ کہہ دیجئے میرا رب انہیں اڑا کر بکھیر دے گا، پھر وہ زمین کو چٹیل میدان بنا چھوڑے گا، آپ اس میں نہ کوئی کجی دیکھیں گے اور نہ ہی ٹیلا۔ اور یہ کب کا پوچھ رہے ہیں؟ اس وقت کہ جب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں تم کو ایک دن ٹھہرے ہوئے میں بلاؤں گا، تو لوگوں نے پوچھا کہ اللہ کے نبی اس دن پہاڑ کی کیا کیفیت ہوگی؟ تو سوال جب کیا تو اللہ کے نبی نے جواب دیا کہ آپ انہیں بتائیں کہ اس دن قیامت کا دن ہوگا اور اللہ رب العزت ان کو اڑا کر بکھیر دے گا اور یہ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، یہاں تک کہ زمین ایسے ہو جائے گی جیسے کوئی چٹیل میدان ہوتا ہے، نہ کوئی سبزہ ہوگا، نہ کوئی گھر ہوگا، نہ کوئی محل ہوگا، نہ کوئی پہاڑ ہوں گے، سب چیزیں نیست و نابود ہو جائیں گی، خالی چٹیل میدان ہی نظر آئے گا۔ اور پھر فرمایا کہ اس دن سب لوگ اپنے پکارنے والے کے پیچھے چلیں گے، یعنی پکار کس کی ہوگی؟ اللہ کی۔ اللہ پکار رہا ہوگا اور وہ اسی پکار یعنی اسی آواز کے پیچھے چلیں گے، کسی میں کوئی تیرا پن نہیں دیکھو گے کہ آج کوئی کہے کہ میں کیوں اس آواز کے پیچھے چلوں، آٹومیٹلی ایک مقناطیسیت ہوگی کہ وہ اس آواز کے پیچھے کھینچتے چلے جائیں گے، اور اس دن وہ اپنے رب کے سامنے ان کی آوازیں دب جائیں گی اور پھر آپ آہٹ کے سوا کچھ بھی نہ سنیں گے، یعنی آپس میں اگر کوئی گفتگو بھی کر رہا ہوگا تو ان کی گفتگو کیا ہوگی؟ آہٹ جیسے ہم کہتے ہیں نا کوئی کھٹکا ہوا ہے، ایسے محسوس ہوا ہے، تو وہ ہماری باتیں آپس میں ایسے ہوگی کیونکہ رب کی آواز کے آگے سب کی آوازیں دب جائیں گی۔ اور پھر فرمایا کہ اس دن کوئی سفارش کام نہ آئے گی، نہ ہی نفع دے گی، مگر صرف اس کی جسے رحمان اجازت دے گا، اس کی سفارش کام آ جائے گی اور اس کی بات پسند کرے گا۔ اور اسی طرح اللہ رب العزت نے فرمایا کہ سب چہرے وعنت الوجوہ للحی القیوم، اس دن سب چہرے حی القیوم کے آگے جھک جائیں گے۔ اور پھر اللہ رب العزت رکوع کرنے کا حکم دے گا، سجدہ کرنے کا حکم دے گا، لیکن بہت سی لوگوں کی کمروں کو بالکل لوہے کی طرح بنا دیا جائے گا، جیسے ان کی کمر میں کوئی راڈ ہے، وہ جھکنا چاہیں گے لیکن ان کی کمریں جھک نہیں سکیں گی۔ اور یہ وہ لوگ ہوں گے جو دنیا میں اپنے رب کے سامنے کبھی بھی جھکنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، یا کبھی جھک جاتے ہیں تو کبھی چھوڑ دیتے ہیں، تو اس دن وہ بھی چاہیں گے کہ ہم بھی رحمان کے آگے جھکیں لیکن وہ جھک نہیں سکیں گے۔ آگے آدم علیہ السلام اور ابلیس کا ذکر ہے، اور وہ سارا معاملہ ہے کہ جو جنت سے اس نے نکالا تھا، ساری وہی باتیں۔ آیت نمبر 129، وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِن رَّبِّكَ لَكَانَ لِزَامًا وَأَجَلٌ مُّسَمًّى، اگر آپ کے رب کی طرف سے ایک بات پہلے ہی سے طے نہ ہو چکی ہوتی اور میعاد مقرر بھی نہ ہوتی تو انہیں عذاب چمٹ کے رہتا۔ یعنی جب انسان کوئی گناہ کرتا ہے، نافرمانی کرتا ہے، تو اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ میرا عذاب اس کو اسی وقت چمٹ سکتا تھا، لیکن دو باتوں کی وجہ سے نہیں چمٹتا۔ ایک بات یہ کہ پہلے سے طے نہ ہو چکی، کس سے طے ہوئی تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بات طے کی تھی کہ اللہ میری امت پر دنیا میں عذاب نہ دینا اکٹھا، یعنی جیسے پہلی قومیں ساری کی ساری اکٹھی ہلاک ہو جاتی تھی، تو اللہ رب العزت سے انہوں نے طے کیا تھا کہ اللہ میری امت کو دنیا میں عذاب نہ ہونا۔ اللہ کہتا ہے یہ بات طے نہ ہوتی تو میں ہر کسی کے گناہ پر اس کو فوراً عذاب چمٹ سکتا تھا۔ اور دوسری بات کیا کی؟ میعاد مقرر ہو گئی۔ ہماری میعاد کیا مقرر ہو گئی؟ مرنے کے بعد یا پھر حشر کے دن، تو ہمارے لیے یہ میعاد مقرر ہے۔ فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى۔ لہذا جو کچھ وہ کہتے ہیں آپ اس پر صبر کیجیے،
یعنی کفار مکہ آپ کو تکلیف میں، آپ کو پریشانی میں، یا آپ کے اوپر جتنی بھی باتیں کرتے ہیں، یا آج کے دور میں دین اسلام پر عمل کرنے پر آپ پر جتنی بھی باتیں ہیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس سے صبر کرنا ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ چاہتا تو ان کی یہ مذاق اڑانے پہ اللہ انہیں فوراً عذاب بھیج سکتا تھا۔ جیسے کوئی پردے پہ مذاق اڑا دیتا ہے، جیسے کسی کی شادی پہ ہم مذاق اڑا دیتے ہیں کہ یہ شادی تھی یا موت تھی، ایسا لگتا ہے جہاں سے کوئی میت گئی ہو، تو یہ کتنی بڑی بات ہے، یہ بھی بہت بھاری بات ہے نا، ہم اتنی بڑی بات کہہ دیتے تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں عذاب چمٹ سکتا تھا، لیکن اب کیا کرنا ہے؟ ایسی باتوں کے اوپر تم نے کیا کرنا ہے؟ صبر کرنا ہے، اور صبر کے ساتھ آپ نے طلوع شمس سے لے کر غروب سے پہلے تک، طلوع شمس سے پہلے اور غروب سے بعد، غروب سے بھی پہلے، دونوں میں پہلے، یہ طلوع شمس سے بھی پہلے اور غروب شمس سے بھی پہلے، دونوں ٹائم اللہ کی حمد و ثنا کرے۔ اب دیکھیں پیچھے بھی ایک بار ہم نے اس کا ذکر پڑھا ہے کہ صبح اور عصر کے وقت اذکار کی کتنی اہمیت ہے، اب یہاں پر دوبارہ آ رہا ہے، اللہ کہہ رہا ہے دونوں ٹائم بڑے قیمتی ہیں، ایک سورج کے نکلنے سے پہلے ذکر کرو اور ایک سورج کے غروب ہونے سے پہلے اللہ کا ذکر کرو، کیونکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود تمہیں حکم دے رہا ہے۔ اور پھر فرمایا رات کی کچھ گھڑیوں میں بھی اللہ کی حمد و ثنا کیجیے، یعنی تہجد، رات کے وقت اگر ہم تہجد نہیں پڑھ سکتے تو ہم راتوں کو کروٹ تو لیتے ہیں، آنکھ تو کھلتی ہے تو دعا ہی پڑھ لیا کرے، دعائیں ہی مانگ لیا کرے، یا ربی لک الحمد کما ينبغي لجلال وجهك وعظیم سلطانک کہہ دے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، کوئی بھی ذکر آپ کر لیں، کوئی بھی دعا کر لیں، یا اپنے آپ کو جہنم سے بچانے کی دعا کر لیں، کبھی کروٹ بدلی ہے تو والدین کے لیے دعا کر لیں، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، تو یہ کیا ہو جائے گا؟ رات کی گھڑیوں میں اپنے رب کی حمد و ثنا کے ساتھ دعائیں بھی ہو جائیں گی، یا ربی لک الحمد کیا ہو جائے گی؟ حمد و ثنا، تسبیح۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ان کلمات کے ساتھ دعا مانگتا ہے اللہ اس کی دعا کو رد نہیں کرتا، یہ دعا سے پہلے یعنی حمدیہ کلمات ہیں، یا ربی لک الحمد کما ينبغي لجلال وجهك وعظیم سلطانک، تو ان کے ساتھ آپ اپنے لیے دعا کریں گے، اور پھر فرمایا دن کے دونوں حصوں میں بھی تاکہ آپ راضی ہو جائیں، یعنی اللہ نے مختلف اوقات میں اپنے رب کا ذکر کرنے کا حکم دیا تاکہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اور جب اللہ ہم سے راضی ہوگا تو پھر اللہ بھی ہمیں کیا کرے گا؟ راضی کر دے گا۔ وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَىٰ مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ، بہت ہی قیمتی بات اللہ نے بتا دی، وہ کون سی ہے کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان چیزوں کی طرف اپنی نگاہیں اٹھا کر بھی نہ دیکھیں جو چیزیں زندگانی دنیا کی آرائش کی ہیں، یعنی اللہ نے دنیا کی زندگی کی آرائش کے لیے کافروں کے لیے وہ چیزیں بنائی ہیں، آپ ان چیزوں کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہ دیکھیں، نظر اٹھائیں گے تو کیا ہوگا؟ دل للچائے گا، ہم بھی جب بڑے بڑے مالز میں چلے جاتے ہیں پھر کیا ہوتا ہے؟ نہ وہ کہتے ہیں عورت نے کچھ نہ بھی خریدنا ہو تو پھر بھی خرید کر آتی ہے، یہ اچھا لگ رہا ہے، یہ اچھا لگ رہا ہے، کیا ہے؟ دنیا کی آرائشیں پڑی ہوتی ہیں، اب یہ میں اسے ٹیبل پہ رکھوں گی، اسے میں اپنے ڈرائنگ روم میں رکھوں گی، اسے میں یہاں سجاؤں گی، تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ دنیا کی آرائش کی چیزوں کی طرف تم اپنی نظر بھی نہ رکھو، ہم نے ان میں سے مختلف قسم کے لوگوں کو یہ چیزیں دے رکھی ہیں، یعنی کافروں کے لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا کی زندگی کو خوشنما خوبصورت بنا دیا، اور ہمارے لیے کیا رکھ دیا؟ آزمائش، کہ جو ضرورت کی چیز ہے وہ تو لے، جو ضرورت کی ہی نہیں ہے صرف اسے اپنے کمروں کو سجانے یا دنیا کی آرائش کے لیے آپ اسے لائے، تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کی طرف نظر بھی نہ کیجیے۔ یہ ہم نے مختلف قسم کے لوگوں کو دے رکھی ہیں تاکہ ہم انہیں ان کے ذریعے سے آزمائیں، یعنی یہ چیزیں آزمائش کا باعث ہے، یہ چیزیں نمود و نمائش والی جو چیزیں ہیں آزمائش کا باعث ہے۔ آزمائش کے ساتھ ساتھ میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ ہمارا قیمتی وقت ضائع کرتی ہے، ڈسٹنگ کرنے کھڑے ہو تو اتنی چیزیں اس طرح کی جب ہوتی ہیں تو بھائی اس کو بھی ڈسٹنگ کرنی ہے، اس کی کرنی ہے، اس کی کرنی ہے، گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ ہماری ڈسٹنگ کے اوپر ہی چلا جاتا ہے، ہر ایک چیز کی آرائش و زبائش کی چیزوں کو صاف کرتے کرتے، تو پھر یہ گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ اللہ کی عبادت میں بھی تو لگا سکتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے جب بھی تم فارغ ہو تو کہاں ہو؟ اپنے رب کی طرف۔ ہم پھر فارغ ہی نہیں ہوتے، دنیا کی آرائش میں اتنا اپنے آپ کو الجھا دیتے ہیں کہ پھر ہم فارغ ہی نہیں ہوتے۔ تو کیا ہے کہ اپنی زندگی کو سادہ رکھیں، اپنے معاملات کو سادہ رکھیں تاکہ قیمتی وقت بھی بچ جائے، اور اللہ ان چیزوں کے ذریعے لوگوں کی کیا کر رہا ہے؟ آزمائش کر رہا ہے، اور آپ کے رب کا رزق بہتر اور باقی رہنے والا ہے، یعنی باقی چیز کون سی آپ کے لیے بہتر ہے؟
اللہ نے जो आपको रिस्क दे रखा है उसमें से अल्लाह के रास्ते में खर्च करना ये आपके लिए बेहतर है, बाकी रहने वाली चीज है। यानी पैसों का ज़िया की बजाय क्या करें, पैसों को अल्लाह के रास्ते में खर्च करें, ये आपके लिए आखिरत के लिए बेहतरीन बका है। और फिर अपने अहल व अयाल को नमाज का हुक्म दीजिए और खुद भी उस पर कायम रहिए। यही बहुत अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें हुक्म दे रहा है, हमें कि हम क्या करें। दर हकीकत तो नबी को है ना, और नबी के बाद हमारे लिए है कि अपने अहलो अयाल को, जितने हमारे अंडर में लोग हैं, हमने उनको क्या करना है, नमाज का हुक्म देना है। बेटा नमाज पढ़ लो, बेटी नमाज पढ़ लो। जिंदगी में उस वक्त तक कहना है जब तक ये जुबान चल रही है। अब जिस दिन इसे खामोश हो गया तब ये फरीजा भी हमसे दूर कर दिया जाएगा, क्योंकि ये हमारी जिम्मेदारी में आता है। औलाद जितनी भी बड़ी हो जाए वक्तन फवक्तन, यानी जब बड़ी हो जाती है तो फिर ज्यादा देर, यानी बार बार भी नहीं कहना चाहिए, वक्तन फवक्तन, मौके की महल में देखते ही उसे कह दे नमाज पढ़ो, नमाज कीमती है आपके लिए। इसी तरह और खुद भी हम अपनी नमाजों के ऊपर कायम रहें। आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि हम आपसे रिस्क नहीं मांगते, हम ही आपको रिस्क देते हैं और बेहतरीन अंजाम तो तकवा वालों का है। यानी अल्लाह ने अगर हमसे रिस्क का मुतालबा किया भी है, किस चीज का किया है, वो तो हमारे ही फायदे के लिए किया ना, कि कौन है जो अल्लाह को कर्जे हंसना देता है। तो ये अल्लाह ताला ही रिस्क दे रहा है, ये हमारा इख्तियार में नहीं है। मैं अभी आ रही थी रास्ते में, इतनी जमीनें, इतनी जगह देखती हूँ, जब भी अक्सर ये क्वेश्चन आता है कि सारी जमीन है तो अल्लाह की, बंदों ने अपने अपने अंडर में कर ली, ये मेरी जमीन, ये मेरी जमीन, ये मेरी जगह, ये मेरी जगह। क्या वो अपने साथ लेके जाता है कब्र में? वो छोड़ जाता है। यानी कोई जगह आपकी नहीं है सिवाय कब्र वाली जगह के, जो आपको रोजाना याद करती है। उस घर को हमने याद करना है, उस जगह को हमने याद करना है। और हमारे लिए बेहतरीन तकवा वालों के लिए यही इंजाम है कि वो अपनी आखिरत की तैयारी नमाज के साथ, सब्र के साथ, अल्लाह की हम्द सना के साथ करें, ताकि वो अपने इंजाम तकवा तक पहुंच सके। तो अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु